أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذو الجلال والإكرام رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما। السلام علیکم اسٹوڈنٹس, آپ جو ہے میتھس کی سیریز دیکھ رہے ہیں, ابھی جو سیریز کا حصہ چل رہا ہے وہ ہے سیٹ, آپ اس کو غور سے دیکھتے رہیں, انشاءاللہ آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم سعید۔ السلام علیکم, آج جو ہم پراپرٹی ڈسکس کر رہے ہیں, یونین انٹرسیکشن کا جو آپریشن ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے 9۔ اے یونین بی انٹرسیکشن اے یونین سی, تو اب اس میں دو بریکٹس ہیں, اے یونین بی اینڈ اے یونین سی, پہلے ہم اس کو سالو کریں گے۔ سب سے پہلے ہم سالو کر رہے ہیں اے یونین بی کو۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اے کی ویلیو ہمارے پاس 1 تھی, یونین بی کی ویلیو ہمارے پاس تھی 2, تو ہمارا آنسر کیا آ جائے گا؟ یونین میں دونوں ویلیوز کو ساتھ لکھتے ہیں, ریپیٹ نہیں کرتے, آرڈر میں لکھتے ہیں, تو 1 اینڈ 2 ہمارا آنسر آ گیا۔ اب ہم سالو کریں گے اے یونین سی۔ اے یونین سی, اے کی ویلیو ہمارے پاس 1 تھی اور سی جو ہے ہمارا کیا تھا, ایم ٹی سیٹ تھا, تو یونین میں کیا آنسر آئے گا؟ بالکل صحیح کہا آپ نے, 1 آنسر آئے گا۔ اب چونکہ ہم نے اے یونین بی بھی معلوم کر لیا, اے یونین سی بھی معلوم کر لیا, اب ان دونوں کا انٹریکشن معلوم کرنا ہے, یعنی اے یونین بی انٹرسیکشن اے یونین سی۔ تو اے یونین بی کا ہمارا آنسر کیا آیا تھا؟ بالکل صحیح, 1 اینڈ 2, بہت اچھے, انٹرسیکشن, اور اس کا آنسر ہمارا کیا آیا تھا؟ 1, صحیح۔ تو اب ان دونوں میں انٹرسیکشن معلوم کرنا ہے, انٹرسیکشن کا مطلب کہ ہمیں اس میں 1 کامن ہے, تو ہمارا آنسر کیا آ جائے گا؟ سیٹ 1۔ تو یہ ہماری پراپرٹی نمبر 9 جو ہے, آپریشن نمبر 9 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ نیکسٹ آپریشن جو ہے ہمارا وہ ہے 10۔ 10 میں اے انٹرسیکشن بی یونین اے انٹرسیکشن سی معلوم کرنا ہے, تو پہلے ہم اے انٹرسیکشن بی معلوم کریں گے۔ اے کی ویلیو ہمارے پاس 1 ہے اور انٹرسیکشن بی کی ویلیو ہے ہمارے پاس 2, تو انٹرسیکشن میں کیا ہوگا؟ کامن, اب 1 ہے یہاں پہ اور 2 ہے, کوئی چیز کامن نہیں ہے, تو ہمارا آنسر کیا آ جائے گا؟ ایم ٹی سیٹ۔ اب ہم معلوم کریں گے اے انٹرسیکشن سی۔ اے کی ویلیو کیا ہے؟ 1, اور سی کی ویلیو کیا تھی؟ بالکل صحیح, انٹرسیکشن سوری ایم ٹی سیٹ۔ اب ہمارا کیا آنسر آئے گا؟ بالکل صحیح کہا آپ نے, ایم ٹی سیٹ آنسر آ جائے گا۔ اب ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے, یعنی اے انٹرسیکشن بی یونین اے انٹرسیکشن سی۔ تو اے انٹرسیکشن بی کا آنسر کیا تھا؟ بالکل صحیح, ایم ٹی سیٹ یونین۔ اے انٹرسیکشن سی کا آنسر کیا تھا؟ ایم ٹی سیٹ۔ اور ہمارا آنسر کیا آئے گا فائنل آنسر؟ وہ بھی آئے گا ایم ٹی سیٹ۔ تو الحمدللہ ہم نے آپریشن آف انٹرسیکشن آف یونین آف 3 سیٹس کا لاسٹ پارٹ جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیا ہے, اور اس کے بعد جو ہے ہم پراپرٹیز کو پڑھیں گے,
यूनियन और इंटरसेक्शन की, टू सेट्स की और थ्री सेट्स की। तो इंशाल्लाह अनकरीब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।